الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله العظيم محترم سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ رب العزت کی توفیق سے آج 23 اپریل 11 رمضان المبارک 1442 ہجری کو ماہ رمضان المبارک کے روزوں اور قیام کے حوالے سے ہم گفتگو کرنے کے لیے آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہیں. پچھلی ویڈیو میں آپ نے سماعت فرمایا ماہ رمضان کی آمد کے برکات اور روزے سے متعلق کچھ فضائل. تو آج انشاءاللہ تعالی ہم قیام رمضان والی حدیث سے گفتگو کا آغاز کرنے جا رہے ہیں جو بخاری اور مسلم کے متفق علیہ حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جس نے ماہ رمضان المبارک کی راتوں میں قیام کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے رمضان کو قیام کیا یعنی ماہ رمضان المبارک کی راتوں کو عبادت میں گزارا, اس کے پچھلے سارے گناہوں کو بخش دیا جاتا ہے. غفر له ما تقدم من ذنبه, قیام رمضان کی برکات سے پچھلے سارے گناہوں کی بخشش, رب کے فضل کے پانی سے, رحمت کے دریا سے اس کے سارے گناہوں کو مٹا دیا جاتا ہے. شرط ایمانا واحتسابا, جس نے رمضان کی راتوں کو قیام کیا ایمان کے ساتھ, ایمان کی سلامتی کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ. ظاہر سی بات ہے قیام مسلمان ہی کرے گا اور ایمان والا ہی کرے گا, لیکن اس کے لیے بھی ہمیشہ ایمان کی سلامتی کی دعائیں کرتی رہنی ہیں. اللہ کے رسول پیارے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعائیں فرماتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک, اے دلوں کے پھیرنے والے ہمارے دل کو تیرے دین پر قائم رکھ, ثابت رکھ ہمارے دلوں کو. تو صحابہ کرام عرض گزار ہوئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام قبول کرنے کے بعد بھی اب گمراہی کا اندیشہ بچا ہے, جو ثابت قدمی کی دعائیں ہو رہی ہیں. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ ہاں, اللہ لوگوں کے دل اللہ کی انگلیوں کے درمیان ہیں, وہ جس طرف چاہے پھیر دیتا ہے. تو اسی لیے ایمان کی سلامتی اور دین پر ثابت قدمی کی دعائیں کرتی رہنی چاہیے ہم کو. تو اسی لیے یہاں قید لگائی گئی, من قام رمضان ایمانا, ایمان کے ساتھ جو رمضان کا قیام کرے, واحتسابا, احتساب کے ساتھ, یعنی اللہ ہی سے ثواب کی امید کرتے ہوئے اخلاص کے ساتھ, لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں, کسی پر بڑائی اور فخر کرنے کے لیے نہیں, صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے جو قیام کرے, رات کو عبادت کرے. اب یہ قیام سے مراد, یہاں پر علماء فرماتے ہیں اس قیام سے مراد ماہ رمضان المبارک کی رات میں تراویح ہے, جو کہ 20 رکعت ادا کی جاتی ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمل شریف مصنف ابن ابی شیبہ سے جو روایت ہے 20 رکعت کا رہا, سیدنا عمر کے زمانے میں 20 رکعت, مولا علی کے زمانے میں, سیدنا عثمان کے زمانے میں, خلفائے راشدین میں سے 3 خلفاء کا اس پر اتفاق رہا ہے. تو 20 رکعت نماز تراویح کا جو معمول رہا وہ ہے قیام رمضان. اس کے علاوہ بھی نماز تہجد میں آپ جو نمازیں ادا کرتے ہیں رات کو ماہ رمضان میں, اس کو بھی آپ قیام میں شامل فرما سکتے ہیں. من تو تراویح کے ساتھ بھی اگر وہ شامل ہو جائے وہ بھی قیام ہے, اس کے علاوہ مزید نمازیں بھی ادا کرے ذکر و اذکار میں, تسابیح میں, تلاوت میں ماہ رمضان کی راتوں کو بسر کرے درود و سلام کے ساتھ, جتنا ہو سکے ماہ رمضان کی راتوں کو قیام میں گزارے. نعمت اس پر یہ ہے, جزا یہ ہے, انعام یہ ہے, غفر له ما تقدم من ذنبه, ان کے پچھلے سارے گناہوں کو اللہ کے کرم سے بخش دیا جاتا ہے. سبحان اللہ, صرف 30 دنوں کی راتوں کا قیام اللہ کی بارگاہ سے بخشش اور عطاؤں کا یہ حال کہ سارے گناہ اس کے دھل جاتے ہیں, نامہ اعمال صاف اور شفاف ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. ایک اور روایت میں آیا کہ وہ جیسے کہ آج ہی اس کے ماں نے اسے جنم دیا ہو. جو ماہ رمضان کی راتوں کو قیام کرتا ہے تو وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے کہ جس دن اس کی ماں نے اسے جنم دیا تھا اس دن کی طرح ہو جاتا ہے, یعنی اس کے گناہوں کو بخش دیا جاتا ہے, نامہ اعمال اس کا بالکل صاف اور شفاف, گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. اگلی حدیث اور روزے سے متعلق ہے,
یہ بھی بخاری اور مسلم کی متفق علیہ ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال اللہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روایت کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے فرمایا. یہ حدیث قدسی ہے, اللہ کا ارشاد ہے, حضور اس کو روایت فرماتے ہیں. کل عمل ابن آدم له الا الصیام, اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے. فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, کیونکہ وہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دیتا ہوں. وَأَنَا أَجْزِي, اور میں اس کی جزا دیتا ہوں. وَالصِّيَامُ جُنَّةٌ, اور روزہ ڈھال ہے, شیلڈ ہے, جس طرح وار کو روکا جاتا ہے جنگ میں, حملے کو, اٹیک کو روکا جاتا ہے, اسی طرح روزہ ڈھال ہے دوزخ کی آگ سے بچاؤ کا ذریعہ ہے. وَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَصْخَبْ, جب تم میں سے کوئی روزے سے ہو تو وہ نہ اس دن جھگڑا کرے, نہ کوئی فحش کلامی کرے, نہ فحش کلامی کرے زبان سے, نہ ہی کسی سے جھگڑے. فَإِن سَابَهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ, اگر کوئی اس سے جھگڑا کرے یا اس کو گالی دے تو وہ یہ کہہ دے کہ بھائی میں روزے سے ہوں, میں روزے سے ہوں. والذی نفس محمد بیدہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, روزے دار کی منہ کی بو اللہ کو مشک سے زیادہ پسند ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. للصائم فرحتان, روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں. یفرحهما, جس سے اس کو خوشی ملتی ہے. اذا افطر فرح واذا لقی ربه فرح بصومه, جب وہ افطار کرتا ہے تو ایک خوشی اس کو ملتی ہے, اور جب وہ رب سے ملاقات کرے گا تو روزے کی وجہ سے اس کو ایک خوشی ملے گی جب رب کے ساتھ اس کی ملاقات ہوگی. یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ روایت ہے. اس میں حدیث قدسی کا جو حصہ ہے وہ یہ کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کا ہر عمل اس کے لیے ہے روزے کے سوا, روزہ صرف اللہ نے روزے کو اپنے ساتھ منسوب فرمایا. الصوم لی فإنه لی, روزہ میرے ہی لیے, اللہ نے روزے کو اپنے کرم سے, اپنی رحمت سے اس کو جوڑ لیا اور اپنی ذات سے اس کو منسوب کر لیا. فرمایا روزہ صرف میرے لیے ہے, یعنی روزہ میرا ہے, یہ اللہ کو اتنا پسند ہے روزہ, بندے کا روزہ رہنا, کہ روزے کو خود سے منسوب کر کے فرما رہا ہے روزہ صرف میرے لیے, بندہ بھوک کو برداشت کرتا ہے, میری محبت میں بندہ صبر کر رہا ہے, اللہ اکبر, میری محبت میں اس کے لب سوکھ رہے ہیں, اس کی زبان سوکھ کر کاٹا ہو رہی ہے. اللہ کو بندے کی یہ مشقت اتنی پسند ہے کہ پروردگار فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے ہے اللہ, اور میں ہی اس کی جزا دینے والا ہوں. سبحان اللہ. والصیام جنتن, آگے کا اگلا حصہ یہ ہے کہ روزہ ڈھال ہے جس سے دوزخ کی آگ کو روکا جاتا ہے. حضور آگے فرماتے ہیں وَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ, جب تم میں سے کوئی بھی روزے سے ہو تو اس دن کوئی بےہودہ بات زبان سے نہ نکالے اور نہ ہی کسی سے جھگڑا کرے. ویسے تو اور دنوں میں بھی بےہودہ گفتگو کرنے کی ممانعت ہے, لیکن روزے کی حالت میں فحش کلامی کرنا, حتیٰ کہ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ بھی جو پرائیویٹ گفتگو ہوتی ہے, روزے کی حالت میں وہ گفتگو نہ کی جائے اور نہ ہی کسی سے جھگڑا کیا جائے, غصہ نہ کیا جائے, نہ کسی پر برہمی کا اظہار کیا جائے. روزے کی حالت میں اس سے منع کیا گیا, حتیٰ کہ اگر کوئی دوسرا گالی بھی دے دے اور جھگڑا کرنے پر آمادہ ہو اور آپ کو برنگیختہ کرے ابھارے جھگڑنے پر, تو بس بڑے صبر کے ساتھ روزے دار کو حکم دیا گیا اس حدیث میں, یہ کہہ دے کہ بھائی میں روزے سے ہوں, بس اتنا جواب دے دے, اس سے بڑا کوئی اور جواب نہیں ہو سکتا. انی امرؤن صائم, بھائی میں روزے سے ہوں. اور حضور نے اللہ کی قسم کھا کر فرمایا روزے دار کے منہ کی بو, جو بھوک کی وجہ سے پیٹ خالی رہ کر پانی نہ پی کر, جو اس کے معدے سے جو بو آتی ہے, جو عام طور پر جس سے لوگوں کو کراہت ہوتی ہے, اللہ پاک اتنا کرم فرما رہے ہیں روزے داروں پر کہ ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ روزے دار کی منہ کی بو اللہ کو مشک کی بو سے بھی زیادہ پسند ہے. مشک کی بو جو ہر کسی کو محبوب ہے,
اس سے بھی زیادہ اللہ کو روزے دار کی منہ کی بو جو فقط اللہ کی محبت میں اور اس کے حکم کی تعمیل میں ایک بندہ بھوکا اور پیاسا رہ کر روزہ رہ کر بو جو پیدا ہو رہی ہے اللہ کو بے پناہ وہ بو پسند ہے۔ اور آخری حصہ جو حدیث پاک کا ہے وہ یہ، روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک خوشی افطار کے وقت، ایک خوشی رب کے ملاقات کے وقت۔ افطار کے وقت کی خوشی یہ کہ اس کو اللہ کی نعمتیں اب کھانے کو مل رہی ہیں اور اس وقت دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، افطار کا وقت بڑا مبارک وقت ہے، تو روزے دار کو اس وقت ایک خوشی ہے۔ دوسری خوشی جب وہ اللہ سے ملاقات کرے گا تو روزے کی وجہ سے اللہ پاک اس کی بارگاہ میں جو اس کا استقبال ہوگا، جو عنایتیں ہوں گی، جو عطائیں ہوں گی اس پر، وہ اس پر بے انتہا خوش ہوگا۔ تو دو خوشیاں ہیں، ایک دنیا میں ہے اور ایک آخرت میں ہے روزے دار کے لیے۔ سبحان اللہ۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنۃ بعشر امثالها۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بنی آدم یعنی اولاد آدم کے تمام اعمال کا بدلہ 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے، ملٹیپل ہو جاتا ہے، 10 مرتبہ سے لے کر 700 ٹائمز تک اس کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے۔ یعنی جتنا اخلاص ہوگا ثواب اتنا زیادہ ہوگا، جتنا اللہ کی محبت زیادہ ہوگی عمل میں، اللہ کو خوش کرنے کا جذبہ جتنا زیادہ ہوگا اس کا ثواب بھی 700% تک بڑھ جاتا ہے۔ الا صوم الا 700 ضعف ما شاء اللہ، اللہ جو چاہتا ہے 70 سے لے کر 700 گنا تک اس کو ثواب میں اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ یقول اللہ، اللہ پاک فرماتے ہیں، الا صوم سوائے روزے کے، یہ جو عمل 10 گنا سے لے کر 70 سے 700 گنا تک بڑھایا جا رہا ہے یہ دوسرے اعمال کا ثواب ہے، روزے کی جہاں تک بات ہے روزہ اس سے ہم مستثنا ہے۔ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، کیونکہ روزہ صرف میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دینے والا ہوں۔ يَدْعُو شَهْوَتَهُ وَطَعَامَهُ مِنْ أَجَلِي، روزے دار فقط میری وجہ سے اپنی خواہشات اور کھانے پینے سے رک جاتا ہے، اسی لیے اس کی جزا صرف میں دوں گا۔ اب کتنی جزا دے گا یہ اللہ کو معلوم ہے، اس کا کوئی ضابطہ کوئی قانون نہیں بنایا گیا کہ اتنا ہی ثواب دیا جائے گا، نہیں، اللہ کو جتنا منظور ہوگا وہ اتنا اجر و ثواب سے نواز دیں گے۔ للصائم فرحتان، فرحت عند فطره وفرحت عند لقاء ربه ولخلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک۔ وہی بات کہ روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، ایک افطار کے وقت اور ایک رب سے ملاقات کے وقت، اور روزے دار کی منہ کی بو اللہ تعالیٰ کو مشک سے بھی زیادہ پسند ہے۔ سبحان اللہ۔ آخری روایت آج کی گفتگو میں ہم سناتے ہیں اور اپنی گفتگو، مختصر سی گفتگو کو ختم کرتے ہیں۔ یہ روایت امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند میں نقل فرمائی ہے، جلد 2 صفحہ 292 حدیث نمبر 7904۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعطیت امتی 5 خصال فی رمضان۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کو رمضان کی 5 خصوصی چیزیں عطا کی گئی ہیں، 5 امتیازی خصوصیات سے میری امت کو نوازا گیا ہے۔ لم تعطها امة قبلهم، اس سے پہلے کسی اور امت کو، ان سے پہلے کسی اور امت کو یہ خصوصی امتیازات نہیں دیے گئے، یہ فقط میری ہی امت کو عطا کیے گئے، یعنی یہ سرکار کی نسبت سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن کی برکت سے اس امت کو عطا کیا گیا، امت کی خصوصیت نہیں، یہ فقط حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کے طفیل اللہ نے 5 خصوصیات رمضان کے عطا فرمائے۔ خلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک، پہلی خصوصیت میری امت کی یہ کہ میری امت کے روزے کی وجہ سے جو بو آتی ہے روزے دار کی وہ اللہ کو مشک سے زیادہ پسند ہے۔ وَتَسْتَغْفِرُ لَهُمُ الْمَلَائِكَةُ حَتَّى يُفْطِرُوا، اور فرشتے افطار تک روزے داروں کی بخشش کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں۔ وَيُزَيِّنُ اللَّهُ كُلَّ يَوْمٍ جَنَّتَهُ ثُمَّ يَقُولُ يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤنة والأذى ويصيروا إليك
اللہ پاک ہر روز جنت کو سجاتے ہیں، ماہ رمضان میں روز آنا جنت کو سجایا جاتا ہے، اور وہ جنت سے حکم ہوتا ہے کہ اے جنت، میرے بندے دنیا کی تھکان لے کر تجھ میں آرام کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ان کے لیے تجھے تیار رہنا ہے، مزین ہونا ہے۔ سبحان اللہ۔ ان قریب میرے صالح بندوں سے سختی اور تکلیف کو دور کیا جائے گا اور وہ تیری طرف دوڑ کر چلے آئیں گے۔ سبحان اللہ۔ تیسری خصوصیت تھی۔ چوتھی خصوصیت، وَيُصَفَّدُ فِيهِ مَرَدَةُ الشَّيَاطِينِ فَلَا يَخْلُصُ فِيهِ إِلَى مَا كَانُوا يَخْلُصُونَ إِلَيْهِ فِي غَيْرِهِ۔ چوتھی خصوصیت فرمائی، رمضان المبارک میں سرکش یعنی باغی شیاطین کو باندھ دیا جاتا ہے، پس وہ اس ماہ میں اس کام کی آزادی نہیں پاتے جس کی طرف وہ اس کے علاوہ مہینوں میں چھوٹ اور خلاصی ان کو دی جاتی ہے۔ رمضان کے مہینے میں شیاطین کو چھوٹ نہیں دی جاتی، قید کر لیے جاتے ہیں۔ یہ چوتھی خصوصیت تھی۔ اور پانچویں خصوصیت، وَيُغْفَرُ لَهُمْ فِي آخِرِ لَيْلَةٍ، اور پانچویں خصوصیت یہ کہ ماہ رمضان المبارک کی آخری رات میں اس امت کو بخش دیا جاتا ہے، روزہ رکھنے والوں کو، عبادت کرنے والوں کو، ان سب کی بخشش کر دی جاتی ہے۔ قیل یا رسول اللہ اہی لیلۃ القدر، کسی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا یہ لیلۃ القدر ہے جس میں بخشش ہو رہی ہے ساری امت کی؟ قال لا ولکن العامل انما یوفا اجرہ اذا قضا عملہ، نہیں، شب قدر نہیں، بلکہ وہ رات وہ ہے جب، مثال دے کر حضور نے فرمایا کہ نہیں، شب قدر نہیں، بلکہ کام کرنے والے مزدور کو کام پورا کرنے کے بعد مزدوری، اجرت اور سیلری دی جاتی ہے، یعنی ماہ رمضان کی آخری رات، چاہے 29th ہو یا 30th کی رات ہو، تو وہ اس رات کو اس امت کے تمام روزے داروں کی اور عبادت گزاروں کی بخشش کر دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ پانچ خصوصیات، روزے دار کی منہ کی بو اللہ کو مشک سے زیادہ پسند، فرشتے افطار تک روزے دار کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، جنت سجائی جاتی ہے، اور اللہ حکم فرماتے ہیں کہ میرے صالح نیک بندے تجھ میں آرام کرنے کے لیے آئیں گے، اور شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے، اور آخری رات اس امت کے تمام روزے داروں کی اور قیام کرنے والے عبادت گزاروں کی بخشش کر دی جاتی ہے۔ اللہ پاک ہمارے صیام اور قیام کو قبول فرمائے، رب العالمین ہماری عبادتوں میں ہم کو اخلاص نصیب فرمائے، ہم کو ایمان کاملہ کی دولت سے سرفراز فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔